सबसे पहले आपको बताएं कि सूबाई दारुल हुकूमत समेत पंजाब भर में फ़ज़ाई मयार बेहतर ना हो सका। 255 AQI के साथ लाहौर दुनिया भर में सर फहरिस्त है। इकबाल टाउन का इलाका सबसे ज़्यादा मुतासिर, 348 AQI रिकॉर्ड। गुलबर्ग 340, DHA 275 और बेदिया रोड के इलाके का AQI 270 रिकॉर्ड किया गया। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद यासीन से। यासीन, बताइएगा। जी, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर समेत पंजाब भर में फ़ज़ाई मेयार मतवातर और मुसलसल ख़राब है और फ़ज़ाई लूदगी का सबसे जो बड़ा सबब है खुश्क मौसम और बारिश का ना होना है। जबकि महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा एक हफ़्ते तक बारिश होने का भी कोई इम्कान नहीं है, जिससे यह है कि मुस्तक़बल करीब में फ़ज़ाई लूदगी से निजात मिलना मुमकिन नहीं है। फ़ज़ाई लूदगी के अतबार से दुनिया भर में लाहौर एयर क्वालिटी इंडेक्स 255 के साथ आज पहले नंबर पर बराजमान है, जबकि पाकिस्तान में लाहौर का चौथा नंबर है। अगर लाहौर के दीगर इलाकों की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स लामा इकबाल टाउन के इलाके में 348 रिकॉर्ड किया गया है, जबकि जो गुलबर्ग के इलाके में 340 और DHA में 275 रिकॉर्ड किया गया है। वाज़ेह रहे कि इंसानी सेहत के लिए जो मौजूद तरीन एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 0 से 50 तक होना चाहिए, मगर इस वक्त चूँकि लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 255 है, बहुत ज़्यादा और मुज़र सेहत है। इसी वजह से जो डॉक्टर हैं वो शहरियों को मशवरा दे रहे हैं कि वो घरों से गैर ज़रूरी तौर पर बाहर ना निकलें और निकलना मकसूद हो तो मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें और पानी का इस्तेमाल भी ज़्यादा करें। दूसरी तरफ जो हुकूमत है वो मुसलसल आलूदगी कम करने के लिए इक़दाम कर रही है। गुज़श्ता साल की निस्बत इस साल फ़ज़ाई आलूदगी कम है, क्योंकि इस साल जो इन दिनों में जो गुज़श्ता साल की निस्बत जो तालीमी इदारे हैं वो बिल्कुल बंद कर दिए गए थे, मगर इस साल तालीमी इदारे बंद नहीं किए गए। शहर का आज कम अज़ कम दर्जा हरारत जो है वो 9 और ज़्यादा से ज़्यादा 22 रिकॉर्ड किया गया है। हवा में नमी का तनासब 71%, हवा की रफ्तार 4 किलोमीटर फ़ी घंटा और हद्द निगाह 5 किलोमीटर है। जी ठीक है मोहम्मद यासीन, बहुत शुक्रिया। और आपको बताएं, दुबई में होने वाली एशियन आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में पाकिस्तानी उस्मान बट ने तारीख रकम कर दी। मुल्क की तारीख में पहली बार इंटरनेशनल आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया। हमारे नुमाइंदे अब्दुर्रहमान एशियन गोल्ड मेडलिस्ट उस्मान बट के हमरा मौजूद हैं, मज़ीद उनसे जान लेते हैं। जी अब्दुर्रहमान। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं पाकिस्तान के नेशनल और इंटरनेशनल गोल्ड मेडलिस्ट उस्मान बट आर्म रेसलर के साथ मौजूद हूँ, जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा आर्म रेसलिंग में एशियन गोल्ड मेडलिस्ट होने का एजाज़ हासिल किया है। इसके साथ साथ नेशनल और इंटरनेशनल गोल्ड मेडलिस्ट के ये एजाज़ात अपने नाम कर चुके हैं। सर, सबसे पहले तो लाहौर न्यूज़ की जानिब से आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। ये बताइएगा कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा आर्म रेसलिंग में आपने गोल्ड मेडल अपने नाम किया, किस तरीके से ये अचीवमेंट आपने की? थैंक यू सो मच, आपने मुबारक दी। असल में मैंने अपना कैरियर स्टार्ट किया 2009 से, और पहले तो खेलते थे स्कूल कॉलेजेस वगैरह में, लेकिन जब 2009 में पता चला कि इसकी बाकायदा ऑफिशियल फेडरेशन है, जो कि ऑफिशियल पाकिस्तान आर्म रेसलिंग फेडरेशन है, जो कि 2009 में मुनक़िद हुई, फिर वहाँ पे जाके जो इन्होंने प्लेटफॉर्म हमें मुहैया किया। 2015 में मैंने फ़ख्र पाकिस्तान का टाइटल भी अपने नाम पे किया, और उसके साथ साथ अब रिसेंटली मैंने अल्हम्दुलिल्लाह एशियन चैम्पियनशिप में हिस्सा लिया, जो कि दुबई में हुई है। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की हिस्ट्री में आर्म रेसलिंग में पहली बार मैंने अल्हम्दुलिल्लाह एशियन गोल्ड मेडलिस्ट हासिल किया है। जी बिल्कुल, पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा आर्म रेसलिंग में गोल्ड मेडल हासिल करने वाले उस्मान बट ने पाकिस्तान का जो झंडा है वो फ़ख्र से ना सिर्फ बुलंद किया, बल्कि आने वाले और भी एथलीट्स और खिलाड़ियों के लिए मोटिवेशन पैदा की है कि वो इस खेल में आएँ और पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन करें। जी, वज़ीर आला मरीम नवाज गुड गवर्नेंस और सुथरा पंजाब के लिए पुरअज़्म, शहरियों की हिफाजत और सहूलत में नाकाम अफसरान का कड़ा और फैसला कुन एहतसाब जारी, तबादले, बासपुर्स और सख्त वार्निंग्स। मरीम नवाज का कहना है पंजाब की शहरियों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ और सहूलतों की फराहमी पर कोई समझौता नहीं, किसी सियासी दबाव की परवाह नहीं करनी। गुड गवर्नेंस और शफाफियत हमारा नस्ब-ओ-लैन है। हसन रजा की रिपोर्ट देखिए।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی تمام کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنر سے 3 گھنٹے طویل احتسابی ویڈیو لنک کانفرنس۔ لیا میں گڑھے میں گر کر 2 سالہ بچے کی موت پر وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اے سی لیا حارث حمید کو میٹنگ میں بیٹھنے کی اجازت نہ دی، فوری تبادلے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا کھلے مین ہال، کتے کے کاٹنے، خستہ حال انفراسٹرکچر اور قبضہ مافیا کے خلاف انتظامیہ کو فوری ایکشن کا حکم۔ وزیر اعلیٰ کی پنجاب بھر کے ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنرز کو ان کے سٹاف اور افسروں کے لیے KPIs مقرر کرنے کی ہدایت۔ ملتان، حافظ آباد اور بہاول نگر میں واقعات کے تسلسل پر ڈپٹی کمشنر سے باز پرس۔ ڈپٹی کمشنر لیا آصف علی ڈوگر کی بھی افسوسناک واقعے پر سرزنش۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی قبضہ کیس میں 3607 مقدمات کے فوری فیصلے اور قبضے پر شاباش۔ شہریوں کی آسانی اور حفاظت کے لیے ہر سڑک کے ساتھ فٹ پاتھ بنانے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا خواتین کے لیے لاہور کے تاریخی اچھرا بازار کو خوبصورت اور آرام دہ بنانے کا تحفہ۔ اچھرا بازار میں کافی شاپ، پکوڑے اور چاٹ کے معیاری اور خوبصورت سٹال بھی لگیں گے۔ خریداروں کی آسانی کے لیے صاف ستھرے اور نئے ٹوائلٹس بنیں گے۔ قصور میں اسٹیٹ آف دی آرٹ فوڈ اسٹریٹس اور جنرل بس اسٹینڈ کی تزئین و رائش ہوگی۔ شاہ کوٹ، واربرٹن، سانگلہ ہل کے بازار اور ننکانہ صاحب کا کلاک ٹاور بھی سجے گا۔ پاک پتن میں بابا فرید بازار اور برتن بازار اور کینال برج کی بیوٹیفیکیشن مئی کے آخر تک مکمل کرنے کا ہدف۔ ساہیوال کا پاک پتن بازار، صدر بازار اور برینڈ روڈ کی بیوٹیفیکیشن 31 مئی تک مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ محمد حسن رضا، لاہور نیوز۔ لیا میں بچہ گڑھے میں گر کر جاں بحق ہوا۔ جہاں واقعہ ہوا اس آبادی میں مین ہول نہیں بلکہ گڑھا تھا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے AC لیا کو ہٹانے کا حکم دے دیا۔ مریم نواز کے گورننس ماڈل میں کسی قسم کی سفارش نہیں چلتی۔ عوام کی خدمت کرنے پر کوتاہی ہو تو اس کو تحفظ نہیں دیا جاتا۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمی بخاری کی پریس کانفرنس۔ مزید کہا، پنجاب حکومت عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کر رہی ہے۔ پرائس کنٹرول ڈپارٹمنٹ بہت اچھا کام کر رہا ہے۔ عوام کو اشیاء خورنوش کی مقررہ نرخوں پر فراہمی وزیر اعلیٰ کی ترجیح ہے۔ چیف منسٹر جو ہے ان کا بہت اسٹرانگ ایک یہ ویژن ہے کہ عام آدمی سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں ہیں، وہ آٹے کی قیمت ہے، وہ سبزیوں کی قیمت ہے، وہ پھلوں کی قیمت ہے، جتنی بھی اشیاء خورد و نوش ہیں جو عام آدمی استعمال کرتا ہے، اس کے اوپر ان کا ہمیشہ سے ایک بہت بڑا کنسرن رہا ہے۔ اس حوالے سے جو ہمارا پرائس کنٹرول جو ڈپارٹمنٹ ہے اس نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ اس پنجاب حکومت کی جو گورننس کا ماڈل ہے جس کے اندر جواب دہی سب سے بڑا فیکٹر ہے، جس کو چیف منسٹر صاحبہ نے کبھی کسی کے لیے بھی جو ہے وہ نظر انداز نہیں کیا، اسی لیے ان کی گورننس کے ماڈل کے اندر کسی قسم کی سیاسی سفارش، کسی قسم کا انفلوئنس، کسی قسم کا جو اثر و رسوخ ہے وہ میٹر نہیں کرتا۔ آج جو لیا کے اندر ایک واقعہ ہوا جس میں مین ہال میں ایک بچہ جو ہے وہ گر کے اس بیچارے کی جو ہے وہ ہلاکت ہوئی، اس کے اوپر چیف منسٹر صاحبہ نے جو پہلا سوال جو ہے وہ DC صاحب سے اور اسسٹنٹ کمشنر صاحب جو لیا ہیں حارث حمید ان سے پوچھا، اور جو AC لیا تھے جن کا یہ ایریا بنتا تھا ان کو چیف منسٹر صاحبہ نے فوری طور پر میٹنگ چھوڑ کر جانے کا حکم دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو شخص کسی کے بچے کو، کسی کے بچے کی زندگی کو، اپنی زندگی اور اپنی فرائض میں جو ہے وہ کوتاہی کرے، میرے لیے وہ بندہ ایگزسٹ نہیں کرتا، اور اس کو میٹنگ چھوڑ کر جانے کے لیے کہا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو اپنے عہدے سے ہٹانے کا حکم بھی دے دیا، اور ایک کلیئر ڈائریکشن آج چیف منسٹر صاحبہ نے دی کہ کسی طور پر مین ہال کے اندر گرنے والے واقعات، بائی دا وے یہ میں ضرور بتا دوں کہ لیا میں یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ مین ہال نہیں تھا، یہ ایک آبادی ہے جس آبادی کے اندر سیوریج سسٹم نہیں تھا، تو انہوں نے اپنے طور کے اوپر بڑے بڑے گڑھے بنائے ہوئے تھے سیوریج کو جو ہے وہ کرنے کے لیے۔ اسموگ ایک دن کا مسئلہ نہیں، بیجنگ اور لندن کو اس سے نکلنے میں برسوں لگے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں ماضی میں اسموگ کو صرف 3 ماہ کا مسئلہ سمجھا گیا۔ ہم اسکول بند اور سسٹم شٹ ڈاؤن کیے بغیر اسموگ کم کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ حسن رضا کی رپورٹ دیکھیے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے نجی یونیورسٹی میں فضائی آلودگی اور اسموگ کے خاتمے کے حوالے سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اسموگ کے خلاف جنگ میں شہریوں کو کلائمیٹ ریزیلنٹ اور ذمہ دار بننا ہوگا۔ Punjab, Lahore specifically, has been confronted with smog for many years now. Brilliant work that we've done was in management of smog. Whatever used to happen in 3 months, October, November and December, was management of that period
which of course had an impact on health, had an impact on education, and also your daily life. Everybody in Lahore was confronted with a bad AQI and smog. مریم اورنگزیب نے کہا وزیر اعلیٰ مریم نواز نے عہدہ سنبھالتے ہی اسموگ کے خاتمے کی پہلی میٹنگ بلائی. پہلی بار اسموگ کو ملٹی سیکٹورل لینس سے دیکھ کر اقدامات کیے گئے. بھٹے، گاڑیاں، صنعتیں اور فصلوں کی باقیات اسموگ کے بڑے اسباب قرار دیے گئے. پہلی دفعہ ایک پورا وہیکولر ٹیسٹنگ سسٹم کا نظام لایا گیا. جو بھٹے تھے جس کو ہم برک کلز کہتے ہیں، جس سے کالا دھواں نکلنا ایک نارم تھا، ایک نارمل بات تھی، اور اسموگ کے سیزن میں وہ بھٹوں پہ ایف آئی آر کرتی تھی، ان کو سزائیں ملتی تھیں، ان کو جرمانے ہوتے تھے، وہ بند ہوتے تھے، لیکن باقی پورا سال وہ چلتے تھے. دنیا کی بہترین انوائرمنٹل پروٹیکشن فورس کی ٹریننگ، اکوپمنٹ، ٹیکنالوجی، ڈیٹا، ڈیجیٹلی انٹیگریٹڈ فورس اس وقت پنجاب میں کام کر رہی ہے. 7,000 صنعتوں پر ڈرون کیمروں سے نگرانی کا نظام فعال ہے. حکومت خود ڈیٹا اور ہیلتھ ایڈوائزری جاری کر رہی ہے. 15 اسموگ گنز اور ڈسٹ سیپریشن سسٹمز متعارف کرایا گیا ہے. حسن رضا، لاہور نیوز.